اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ماشاء اللہ سے 18 اگست 2024، اور ہمارے ساتھ ہے حیا علی الفلاح گروپ، جو کہ زیر قیادت ہے ہمارے ساجد بھائی کے۔ الحمدللہ ابھی ہم جبل ثور کے دامن میں کھڑے ہیں، یہاں پر حاضری دی ہے۔ اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ان سب زائرین اکرام کا یہاں پر آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمارے ماشاء اللہ ساجد بھائی ان کو اللہ پاک خیر و برکت عطا فرمائے، اور ان گروپ والوں کو اللہ پاک خیر و برکت عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔